अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हर वक्त जो लोग मुल्क तोड़ने की बातें करते रहते हैं और हर एक शख्स ये फितरत रखता है कि अगर उसकी पसंद का लीडर है तो ये मुल्क है, अगर उसकी पसंद का लीडर नहीं तो इस मुल्क को नहीं रहना चाहिए, इस मुल्क को ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि उनको अपने मुल्क से ज़्यादा अपने लीडर का मफाद पसंद है। मुल्की मफाद से ज़्यादा, मुल्क की तरक्की से ज़्यादा, मुल्क की इज़्ज़त से ज़्यादा अपने लीडरों की इज़्ज़त का ज़्यादा उनको खुमार है। जो लोग भी मुल्क में फितना अंगेज़ी जैसे ख़यालात रखते हैं, उनके लिए ये लिबिया की एक हकीकत, सच्ची हकीकत, इबरतनाक हकीकत आपके सामने पेश कर रही हूँ। सुनिए और इससे इबरत हासिल कीजिए। पहले दिन बिजली बंद हो गई, नेशनल ग्रिड ट्रिप कर गया और देखते ही देखते आधा मुल्क अंधेरे में डूब गया। लोग ज़ाती जनरेटर चलाने पर मजबूर हो गए। दूसरे दिन सूरत हाल मज़ीद गंभीर हो गई। मुल्क भर में मोबाइल फ़ोन सर्विसेज बंद होने लगी। टेलीविज़न, रेडियो और इंटरनेट भी जवाब दे गया और अखबारात की अशात भी रुक गई। बिजली ना होने की वजह से शहर में वाटर और सीवरेज का सिस्टम भी बैठ गया। घरों में पानी ख़त्म हो गया और लोग बाल्टियाँ लेकर गली गली फिरने लगे। सीवरेज सिस्टम ख़त्म होने की वजह से कमोड्स भर गए और फुजला कमरों में बहने लगा। तीसरे दिन पेट्रोल पंप्स भी बंद हो गए। पेट्रोल की सप्लाई मुनक़ता हो गई थी। उसी दिन पुलिस, रेंजर्स और खुफिया अदारों के अहलकार भी ड्यूटी छोड़कर अपने अपने घरों को रवाना हो गए। वो जाते जाते असला भी साथ ले गए थे। लोगों ने पुलिस को गायब होते देखा तो उन्होंने थानों पर हमला करके बाकी असले पर कब्जा कर लिया था। चौथे दिन बिनगाजी के नज़दीक अदारे पर भी कब्जा हो गया। हजूम छावनी तक पहुंचा। फौज ने शुरू में लोगों को रोकने की कोशिश की, लेकिन हजूम ज़्यादा था और नफरी कम। दूसरा, फौज ने अपने लोगों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया। चुनाचे आधे घंटे की मज़ाहमत के बाद जवानों ने मज़ाहमत छोड़ दी और यूं हजूम छावनी में दाखिल हो गया। फ़ौज की गाड़ियों, तोपों और टैंकों पर कब्जा हो गया। बारूद खाने के दरवाजे तोड़कर राइफलों, मार्टर, गोलों और दस्ती बम्बों पर भी कब्जा कर लिया गया और उसके बाद असल खाना जंगी शुरू हो गई। लोग फ़ौजी जीपों पर निकलते थे और मशीन गनों से फायरिंग करते हुए शहरों में दाखिल हो जाते थे और मुखालफिन को सरेआम गोली मार देते थे। मुखालफों को महसूस हुआ, हमने अगर इनका मुकाबला करना है तो फिर हमारे पास भी असला होना चाहिए। लिहाजा ये भी निकले और करीबी छावनियों पर धावा बोल दिया, जिसके बाद इनके पास भी असला आ गया। हुकूमत ने नए दस्ते और फौजी बिनगाजी भिजवा दिए। फौज ने हजूम पर फायर खोल दिया। सड़कों और गलियों में लाशें बिछ गईं। अवाम के पास भी असला मौजूद था, ये भी बाहर निकले और फौज पर हमला कर दिया और यूं एक हफ्ते में पूरे मुल्क में खाना जंगी शुरू हो गई। कर्नल कज़ाफ़ी उस वक्त तराबलस में था। उसने अपने आप को बचाने की आखिरी कोशिश की, लेकिन इख्तियार और इक़्तिदार दोनों इसके हाथ से निकल चुके थे। फ़ौज, पुलिस और सदर के ज़ाती गार्ड्स तीनों तितर बितर हो चुके थे। कज़ाफ़ी को महसूस हुआ, मैं बुरी तरह फंस चुका हूँ। उसने दरमियान का रास्ता निकालने की कोशिश की और नेशनल ट्रांज़िशनल काउंसिल (NTC) के नाम से इंटरिम गवर्नमेंट बना दी, लेकिन इस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी। अवाम ने यह फार्मूला मानने से इनकार कर दिया। आलमी ताकतें तैयार बैठी थी। चुनाचे सिर्फ 11 दिन बाद अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल ने कर्नल कज़ाफ़ी, उसके ख़ानदान, दोस्तों, काबीना और मुल्क के तमाम असासे मुंजमद कर दिए। लीबिया की जो फ़ज़ाई हदूद भी थी वो भी बंद कर दी गई और केस इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट भिजवा दिया गया। उसके साथ ही मुल्क मुकम्मल तौर पर जाम हो गया। ये सूरत हाल हफ्ता भर जारी रही। उसके बाद कर्नल कज़ाफ़ी के लोगों को होश आया। ये भी जमा हुए, उन्होंने भी हथियार उठाए और बागियों के साथ लड़ना शुरू कर दिया। कर्नल कज़ाफ़ी की फोर्सेस का पलड़ा भारी हो गया और उन्होंने समंदरी शहरों का कब्ज़ा वापस ले लिया। आलमी बरादरी लिबिया पर नज़रें जमा कर बैठी थी। ये किसी कीमत पर लिबिया में अमन नहीं चाहती थी। लिबिया को यहाँ तक पहुँचाने के लिए बहुत सरमायाकारी हुई थी। लिहाजा जो ही लिबिया में गवर्नमेंट की रिट वापस आने लगी, अक़वाम मुत्तहिदा ने लिबिया पर बमबारी का हुक्म जारी कर दिया। नीटो फोर्स आगे बढ़ी और लिबिया पर बमबारी शुरू हो गई। बमबारी ने लिबिया की तमाम फ़ौजी तनसीबात, छावनियाँ, असला खाना, गाड़ियाँ, सड़कें, पुल, रेलवे लाइन्स, नेवल बेसिस और एयरपोर्ट्स तबाह कर दिए। फ़ौज और कर्नल कज़ाफ़ी बार बार सीज़ फायर का ऐलान करते रहे, लेकिन नीटो फोर्सेस ने बमबारी जारी रखी। कर्नल कज़ाफ़ी ने बागियों को मुज़ाकरात की दावत भी दी, लेकिन बागियों ने यह पेशकश मुस्तरद कर दी। ये सिलसिला 15 फरवरी 2011 को शुरू हुआ था और अगस्त के वस्त तक पूरा लिबिया खंडर बन चुका था। बस दारुल हुकूमत तराबलस का कब्ज़ा बाकी था। अगस्त के आखिर में बागियों और नेटो फोर्सेस ने इकट्ठा हमला किया और तराबलस भी फतह हो गया।
باغی کامیاب ہو گئے، لیکن ان سے پہلے نیٹو فورسز طرابلس پہنچی اور کرنل قذافی کے محلات اور خزانے پر قبضہ کر لیا، اور یوں دنیا کا امیر ترین عرب ملک نیٹو کے قبضے میں چلا گیا۔ کرنل قذافی طرابلس سے غائب ہو گیا۔ اقوام متحدہ نے 16 ستمبر 2011 کو نیشنل ٹرانزیشنل کونسل کو تسلیم کر لیا اور اسے حکومت بنانے کی اجازت دے دی، لیکن اس وقت تک لیبیا میں کچھ نہیں بچا تھا۔ فوج مکمل طور پر ختم ہو چکی تھی، پولیس اور سول انتظامیہ کا کوئی وجود نہیں تھا، سڑکیں، پل، ایئرپورٹس اور بندرگاہیں ختم ہو چکی تھیں، اسکول، کالج اور یونیورسٹیاں بند ہو گئی تھیں، فیکٹریاں، بازار اور منڈیاں ختم ہو چکی تھیں، اسٹورز اور گودام عوام لوٹ چکے تھے، مجرم جیلوں سے فرار ہو چکے تھے، بجلی، پانی، گیس اور پٹرول کا نظام فنا ہو چکا تھا، پبلک ٹرانسپورٹ کا وجود نہیں تھا، فلائٹس اور بحری جہازوں کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، عدالتوں کا وجود بھی ناپید ہو چکا تھا، ملک چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم تھا اور ہر حصے پر کوئی نہ کوئی مسلح ملیشیا قابض تھا اور وہ کسی دوسرے کو اس حصے میں داخل ہونے نہیں دے رہا تھا۔ ہزاروں لڑکیاں ریپ ہو چکی تھی، ہزاروں لوگ زخمی تھے اور ان کے لیے ڈاکٹرز تھے اور نہ ہی ادویات، لاشیں گلیوں میں پڑی گل رہی تھیں، خوراک کا بحران سنگین ہو چکا تھا اور بچے ماؤں کے پیٹ میں مر رہے تھے، اور اگر خانہ جنگی سے کچھ بچ گیا تھا تو وہ نیٹو لے گئی تھی۔ چنانچہ لیبیا ایک چوسی ہوئی ہڈی بن کر رہ گیا تھا۔ قومی حکومت نے 3 سال حالات کنٹرول کرنے کی کوشش کی، ملیشیا ختم کر کے ملک کو دوبارہ اکٹھا کرنے کی کوشش کی، الیکشن بھی ہوئے، پارلیمنٹ بھی بنی، لیکن دونوں بڑی سیاسی جماعتیں GNC اور JCP کسی سیاسی میثاق پر راضی نہ ہو سکیں، جس کے نتیجے میں 16 مئی 2014 کو لیبیا میں دوسری سول وار شروع ہو گئی۔ یہ جنگ 6.5 سال جاری رہی اور اس نے لیبیا کا مکمل کچومر نکال دیا، ہزاروں لوگ مر گئے، لاکھوں غیر ملکی ورکرز واپس چلے گئے، لیبیا میں صرف مصر کے 20 لاکھ ورکرز کام کرتے تھے، وہ بھی واپس لوٹ گئے، ملک کے 1/3 آبادی تیونس میں پناہ لینے پر مجبور ہوگی، یہ لوگ اب وہاں مزدوری کرتے ہیں یا بھیک مانگتے ہیں۔ لیبیا دنیا میں تیل بیچنے والے 20 بڑے ممالک میں شامل تھا، یہ روزانہ 16 لاکھ بیرل تیل پیدا کرتا تھا، لیکن خانہ جنگی کی وجہ سے یہ پیداوار 90% کم ہو گئی۔ لیبیا کی انویسٹمنٹ اتھارٹی LIA دنیا کی بڑی سرمایہ کار اتھارٹی تھی، اس کے اکاؤنٹ میں $56 بلین اور 100 ٹن سونا تھا، یہ بھی سرمایہ کے ساتھ ختم ہو گئی۔ خانہ جنگی نے بچوں کی پرورش پر خوفناک اثرات چھوڑے۔ اقوام متحدہ کی رپورٹس کے مطابق لیبیا کے بچے خوراک کی شدید کمی کا شکار ہیں اور اگلی نسلیں دہائیوں تک لاغر اور بیمار ہوں گی۔ ملک میں ہزاروں کی تعداد میں پرائیویٹ جیلیں بن چکی ہیں اور ان میں لاکھوں لوگ قید ہیں، انہیں تاوان کے لیے پکڑ کر بند کر لیا جاتا ہے۔ بے شک کرنل قذافی ڈکٹیٹر تھا اور اس نے 42 سال کے اقتدار میں قوم کو شخصی آزادیوں سے محروم رکھا تھا، لیکن اس کے باوجود اس کے دور میں امن، خوشحالی، لا اینڈ آرڈر اور سسٹم تھا، شہریوں کو روزگار بھی مل رہا تھا اور خوراک، علاج اور تعلیم بھی، ملک میں ہر چیز کی فراوانی تھی، لیکن قوم شخصی آزادیوں کی تلاش میں دنیا کی تمام نعمتوں سے محروم ہو گئی، اور یہ سارا کھیل 13 جنوری 2011 کو بیدا شہر سے شروع ہوا تھا۔ اس دن ہجوم نے پولیس کی ایک کار کو آگ لگا دی اور اس کے بعد پھر پورے ملک میں آگ لگ گئی۔ عوام کے احتجاج کو بیدا شہر سے بنغازی اور پھر وہاں سے طرابلس پہنچتے دیر نہ لگی، یہاں تک کہ عوام نے کرنل قذافی کو سیرت شہر میں مورچے سے نکال کر ذلیل کر کے قتل کر دیا۔ یہ جنگ اصولی طور پر کرنل قذافی کی موت کے بعد ختم ہو جانی چاہیے تھی، لیکن سول وار کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ تندور کی آگ ہوتی ہے، یہ اگر ایک بار تندور سے باہر آ جائے تو پھر یہ پورے جنگل، پورے گاؤں کو راکھ بنائے بغیر ختم نہیں ہوتی، اور لیبیا میں بھی یہی ہوا۔ انقلابیوں نے وہاں فرد واحد غدار کا نعرہ لگایا اور اس کے بعد پورا ملک جل کر راکھ ہو گیا۔ آج لیبیا کے بارے میں کہا جاتا ہے جو لیبیا ملک ہے، اس ملک کو کرنل قذافی کے لیول تک واپس لانے کے لیے ان کو 50 سال چاہیے۔ چنانچہ انقلابیوں نے انقلاب لاتے لاتے پورے ملک کا جنازہ نکال دیا، اور اس کھیل میں کرنل قذافی کے ساتھ ساتھ ملک میں آگ لگانے والوں کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آیا، وہ بھی اندھی گولیوں کا نشانہ بن گئے۔ اس ملک کی بربادی سے صرف ان ملکوں نے فائدہ اٹھایا جنہیں لیبیا کے اسلحے، لیبیا کے پٹرول اور لیبیا کی دولت سے خطرہ تھا۔ وہ ملک یہ تینوں چیزیں لے گئے اور پیچھے قبریں، زخمی اور لاوارث لوگ رہ گئے، اور یہ لوگ آج آسمان کی طرف جھولی اٹھا کر اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں، اپنی حماقت پر آنسو بہا رہے ہیں، لیکن وقت کا پہیہ بہت آگے جا چکا ہے۔ بہت ہی افسوس کے ساتھ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ ہم بھی تندور کی آگ کو تندور سے باہر لا رہے ہیں، ہم بھی یہ انجام کاشت کر رہے ہیں، ہم بھی لیبیا بننا چاہتے ہیں۔ جی ہاں، ہمارے دشمن ممالک اور اسلام دشمن طاقتیں، ان سے بھی
ہمارے ملک کی عسکری طاقت، فوجی طاقت کسی طور پر بھی برداشت نہیں ہو پا رہی۔ وہ بھی دن رات اس پلاننگ میں سر جوڑے بیٹھے رہتے ہیں، اگر ان کے جو گھر ہے، پاکستان ہمارا ایک گھر ہے، اس کے گارڈز کو ماریں، پھر ہم اس گھر کے اندر داخل ہو جائیں، کیونکہ گارڈز کو مارے بغیر ہم کبھی بھی گھر کے اندر داخل نہیں ہو سکتے۔ اس لیے گھر والوں کے جو گھر کے چوکیدار ہیں ان کو ختم کروایا جائے، اور پھر ہم اندر داخل ہو کر ان کو تہس نہس کر کے رکھ دیں، اور ہمارے سر پھرے لوگ دشمنوں کی چالوں کا خوب شکار ہو کر آئے دن ملک میں بد امنی پھیلا کر فوج کے خلاف خود بھی کھڑے ہو جاتے ہیں اور دوسروں کو بھی فوج کے خلاف اکساتے ہیں۔ یاد رکھیں، فوج ہے تو پاکستان ہے، فوج نہیں تو پاکستان کو دشمن ایک نوالا بنا کر کھا جائیں گے۔ اللہ نہ کرے ایسے حالات پیدا ہوں۔ خدارا ہوش کے ناخن لیں اور دشمنوں کی چالوں کو سمجھیں، اور پاکستان سے، اپنی پاک فوج سے محبت کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کو، ہماری پاک فوج کو دشمنوں کے شر سے اور ان کے ہتھ کنڈوں سے اور ان کی چالوں سے اللہ تعالیٰ ہمیشہ محفوظ رکھے، آمین۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔